You're watching Khabri TV. You're watching Khabri TV. Voice of UK on the web. With full coverage. Keep watching. تلاوت کلام پاک سے شروع ہونے والا عشائیہ کا پروگرام جو مینچسٹر میں ہائی کمشنر ابن عباس اور روبینہ شاہ کے پہلے ایشین مینچسٹر شریف بننے کے اعزاز کا اہتمام زیر انتظام پاکستانی کونسلیٹ مینچسٹر کیا گیا. نظامت کے فرائض ویلفیئر اٹاچی فضا نیازی نے ادا کیے. اس موقع پر ایم ای پی سجاد کریم, ایم ای پی واجد علی خان اور برطانوی ممبر آف پارلیمنٹ اینڈ لیبر شیڈو منسٹر افضل خان, بولٹن سے ایم پی یاسمین قریشی, او پی ایف کے چیئرمین بیرسٹر امجد ملک کے علاوہ کونسلرز, یونیورسٹی کے طالب علموں کے ساتھ بڑی تعداد میں خواتین اور حضرات نے شرکت کی. اس موقع پر جموں کشمیر سیلف ڈیٹرمینیشن کے عہدیداران نے بھی شرکت کی. ہائی کمشنر ابن عباس نے مانچسٹر کے لوگوں کی تعریف کی اور کشمیر فریڈم فائٹر گروپ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ کشمیری اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے. ہم ان کو تہ دل سے خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اس مشکل گھڑی میں اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے. کونسل جنرل پاکستان مانچسٹر عامر آفتاب قریشی نے کمیونٹی کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کا کہنا تھا, youngsters, we have professionals, we have politicians, we have businessmen, we have academicians, we have poets, we have authors, we have teachers. I mean, it's been a treat to interact with each and every one of them. افضل خان نے نارتھ ویسٹ کمیونٹی کی تعریف میں کچھ یہ کہا. دیکھیں, مجھے آج بہت خوشی ہو رہی ہے اس لیے کہ آپ اس ریجن کے اندر آئے ہیں. اس ریجن کے اندر آج ایک بار پھر تاریخ بنی ہے. برٹش پاکستانی ہائی شیرف جو ہے یہ الیکٹ ہوئی ہے یہاں پہ, آج انہوں نے سیرمنی کی ہے, یہ وہ ہسٹری ہے. اور نارتھ ویسٹ کے لیے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. الحمدللہ ہم مختلف فیلڈز کے اندر یہ نئی سیلنگ توڑ رہے ہیں, نئے دروازے کھول رہے ہیں. ہم یہاں پہ بھی خدمت کرتے ہیں اور پاکستان کے لیے بھی کسی قربانی سے پیچھے نہیں ہوتے. اسی لیے اس ریجن کے اندر ہمارے پاس دو ستارے قائد اعظم ہیں, کسی اور ریجن میں نہیں ہے. یہ نارتھ ویسٹ ہے. بیرسٹر امجد ملک نے پاکستان کے امیج کو مثبت طریقے سے پیش کرنے پر کہا, پاکستان کے امیج کے لیے میں چاہوں گا کہ مشن اپنا کردار ضرور ادا کرے کہ بائی لیٹرل ایکسچینجز آف اسٹوڈینٹس, پروفیشنلز, انویسٹرز اور یہ جو رول ماڈلز ہیں, ان کا بائی لیٹرل ایکسچینج ہونا چاہیے تاکہ پاکستان کا پوزیٹو امیج. شرکا کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا, ویل لودی صاحب, دی ایشو مقبوضہ کشمیر, دیر سم تھنگ دیٹس ناٹ رائٹ دیٹس دیئر, بیکاز دے آر ناٹ لیٹنگ یورپین ڈیلیگیشنز وزٹ آکوپائڈ کشمیر اور دی انڈین کنٹرول کشمیر ایز مینی پیپل ڈسکرائب اٹ. بیکاز دے آر ناٹ لیٹنگ پیپل وزٹ دیئر, دیر سم تھنگ ناٹ رائٹ دیئر, دے آر ٹرائنگ ٹو ہائیڈ سم تھنگ. اینی مشن دیٹ گوز ٹو انڈیا, وی آر سیئنگ ٹو پیپل دیٹ مقبوضہ کشمیر ہیز ٹو بی وزٹڈ, این جی اوز ہیو ٹو بی اسپوکن ٹو اینڈ انگیجڈ ود, ادر وائز دیر از سم تھنگ دیٹ دی انڈین اتھارٹیز آر ٹرائنگ ٹو اوائڈ ایوری بڈی سیئنگ, اینڈ دیٹس اے ٹریجڈی. آئی واز جسٹ ٹرائنگ ٹو میک دا پوائنٹ دیٹ پاکستانز پوزیشن ماشاء اللہ ٹوڈے is very strong. They are in a situation where everybody today is looking to that part of the world to be able to be stakeholders in the economic progress and growth that is taking place there. And when it comes to relations between the United Kingdom and China, Pakistan has a very real and pivotal role that it can and inshallah will play in helping to build that relationship as well. اس شام گلوکار ایفی اور پاکستان سے آئے ہوئے سنگر ارشد محمود نے پاکستان سے محبت پر اپنی اپنی سرے لگائی. طارق لودی, خبریں ٹی وی مینچسٹر. یور واچنگ خبریں ٹی وی. یور واچنگ خبریں ٹی وی. وائس آف یو کے آن دی ویب وِد فل کوریج. کیپ واچنگ خبریں ٹی وی ڈاٹ کام.